Assalamualaikum प्यारे बच्चों, टुडे इज 26th ऑफ मई 2021। दिस इज क्लास 7th, सब्जेक्ट जनरल साइंस। टॉपिक जो हमारा है, आज हम नई लेसन स्टार्ट करने जा रहे हैं, दैट इज रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिज्म। T1 की ये लेसन है, रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिज्म्स, यानी रेस्पिरेशन क्या होती है और कैसे हो जाती है लिविंग ऑर्गेनिज्म्स में। आप सब लोग जानते हैं कि जो हमारी जो बॉडी है, चाहे वो प्लांट की बॉडी हो या एनिमल की बॉडी है, वो स्मॉलेस्ट यूनिट से बनी हुई है। दो स्मॉलेस्ट यूनिट्स आज कॉल्ड सेल्स। Every living organism is made up of small units. Those small units are called cells. So we can say that these cells are the fundamental units of living our body. Fundamental units of life. These cells are the fundamental units of life. ये जो सेल है लिविंग ऑर्गेनिज्म की, जो सेल है, ये जो जिस सेल पे लिविंग ऑर्गेनिज्म की बुनियाद है, तो ये जो सेल है ये मुख्तलिफ फंक्शंस परफॉर्म करती है। दिस सेल परफॉर्म्स मेनी फंक्शंस। फॉर एग्जांपल, इट कैरीज द प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन। सिमिलरली, इट कैरीज द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपोर्ट, एक्सक्रीशन। इट कैरीज द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन, एटसेट्रा एटसेट्रा। सो एवरी लाइफ प्रोसेस इज परफॉर्म्ड बाय दीज सेल्स। अब क्योंकि इन फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए, चाहे कोई भी फंक्शन हो, इन फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए सेल को एनर्जी की जरूरत पड़ती है। वो एनर्जी इज नीडेड टू परफॉर्म दीज ऑल फंक्शंस। अब यहां पर सवाल पैदा होता है कि ये सेल जो इतनी फंक्शंस परफॉर्म करती है, इन फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए इसको एनर्जी की जरूरत पड़ती है। ये एनर्जी सेल कहां से लाती है? कैसे कहां से एनर्जी मिलती है इस सेल को, ताकि फिर ये इन फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं करे। हम जानते हैं कि हम जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है वो फूड खाता है। इस फूड की मुख्तलिफ फंक्शंस है, लेकिन एक फंक्शन है कि इट गिव्स अस एनर्जी। वो तेरे हेको जीवन कि सेल यम फंक्शंस करा, फंक्शंस करने खातिर यम एनर्जी हम इमे जरूरत पे, ये एनर्जी कच्चे आना तेली फूड पे छना। गो चूंकि अस पोर्मुत यम सात न्यूट्रिशनस मस परा छ कि अस हसा छ गुजा खवा, सो गुजा हसा छ लास्टस पे यम सात डाइजेस्ट गसन छ, सात छ सोरी वाता पत कुत अत सेल मस। गो सेल मस छ गुजा वाता, यही गुजा पत इमे सेल दिवा ये एनर्जी, यम एनर्जी हिंद मदद सम फंक्शंस ये करा। अब यहां पर सवाल पैदा होता है कि इस ये फूड जो है ये कैसे इसको एनर्जी देती है। मतलब गो इस फूड अच्छे स्टोर्ड एनर्जी छा, गो इस फूड में, फिर हमारे कहने का ये मकसद है कि ये जो फूड है इट कंटेन्स स्टोर्ड एनर्जी, अच्छे एनर्जी तेल स्टोर कर, चूंकि सो एनर्जी कत आलरेडी पोर्मुत यह सन पे सनलाइट, सनलाइट इज द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी। एनर्जी गई पत कथ मज स्टोर फूड्स मज, फूड सेंसेस मज पोर्मुत, वो हमें यहां पर डिस्कस नहीं कर रहे हैं। अब यहां पर सवाल पैदा होता है कि इस फूड से कैसे एनर्जी निकलती है, ये फूड मज कित एनर्जी, ये फूड कित दिवान ये सेल एनर्जी। ये फूड अत मे एनर्जी आसान, ये एनर्जी से ना कम मदद सम सात ब्रीदिंग करा, यम सात ब्रीदिंग करा, चूंकि यम सात ब्रीदिंग करा, इनहेल करा ऑक्सीजन,
ٲسِک اِنہیل کَران آکسیٖجَن، تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یِہوے آکسیٖجَن ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اِنہیل کوٚر، یہِ تہِ چھِ واتان أتھۍ سیلہِ منٛز. ہماری یہِ جو سیل ہے، فار ایٚگزامپٕل دِس اِز سیل، دیر اِز فُڈ سٹورٕڈ اِن دِس سیل، اینڈ سِمِلرلی جوٗرِنٛگ بریٖتھِنٛگ وین وی اِنہیل آکسیٖجَن، دِس آکسیٖجَن آلسو ریٖچِز اِن ٹُو دِ سیل. یہاں پر کیاہ ہوتا ہے، گوٚو یہِ فُڈ چھُ رَلان کَتھ سۭتۍ، آکسیٖجَنَس سۭتۍ. یہِ فُڈ چھُ رَلان آکسیٖجَنَس سۭتۍ، گوٚو تِمو مطلب گوٚو یُس یہِ فُڈ چھُ یہِ چھُ اَتھ آکسِڈایز کَران، یہِ چھُ اَتھ کَران بریک ڈاوُن. دِس فُڈ اِز برٛوکَن ڈاوُن، دِس اِز آکسِڈایزٕڈ باے دِس آکسیٖجَن. ییٚمہِ ساتہٕ یہِ فُڈ رَلان چھِ اَتھ آکسیٖجَنَس سۭتۍ، أتی کیٛاہ سا چھِ نیران اٮ۪نَرجی، أتی کیٛاہ سا چھِ نیران اٮ۪نَرجی. چوٗنٛکہِ أمِس علاوٕ چھِ نیران بیٚیہِ تہِ کیٚنٛہہ چیٖز، اَکھ چھِ نیران کاربَن ڈاے آکسایڈ، بیٚیہِ چھِ نیران واٹَر، مگر ہمارا جو ٹارگیٚٹ ہے وہ ہے اٮ۪نَرجی. گوٚو ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ کِتھ پٲٹھۍ درٛایہِ، گوٚو یِتھ پٲٹھۍ چھِ نیران اَمہِ فُڈ منٛز اٮ۪نَرجی. یِہوٚے اٮ۪نَرجی چھِ پَتہٕ اَتھ یہِ سیل کَران استعمال مُختلِف فَنٛگشَنٕز استعمال پٔرفارم کَرنہٕ خٲطرٕ. گوٚو وۄنۍ توٚر اَسہِ فِکرِ کہِ اَسہِ کَتہِ یَتھ سیلہِ کَتہِ سیل یُس ییٖژاہ فَنٛگشَنٕز کَران چھِ، ییٖژاہ پٔرفارم کَران چھِ یِم فَنٛگشَنٕز، أمِس سیلہِ کَتہِ میوٗل یہِ اٮ۪نَرجی، أمِس کَتہِ میج یہِ اٮ۪نَرجی، أمِس میج یہِ فُڈ پٮ۪ٹھ یہِ اٮ۪نَرجی. فُڈَس منٛز کِتھ پٲٹھۍ درٛایہِ اٮ۪نَرجی، فُڈَس منٛز درٛایہِ تیٚلہِ اٮ۪نَرجی نٮ۪بَر، تیٚلہِ کٔر أمۍ فُڈَن رِلیٖز اٮ۪نَرجی، ییٚلہِ اَتھ فُڈٕ سۭتۍ کیٛاہ رَلیو آکسیٖجَن. گوٚو آکسیٖجَنَن کوٚر یہِ فُڈ برٛیک ڈاوُن، أمۍ پھُٹرو یہِ، أمۍ کوٚر یہِ آکسِڈایز. ییٚمہِ ساتہٕ یہِ آکسِڈایز گوٚو، اَتہِ درٛایہِ ترٛےٚ چیٖز، کاربَن ڈاے آکسایڈ درٛاو، واٹَر درٛاو، بیٚیہِ درٛاو اٮ۪نَرجی. یہِ اٮ۪نَرجی چھِ اَتھ یہِ اٮ۪نَرجی چھِ یہِ سیل کَران مُختلِف کامہِ کَرنہٕ خٲطرٕ اِستعمال. چوٗنٛکہِ کاربَن ڈاے آکسایڈ چھِنہٕ اَسہِ ضوٚرَتھ کیٚنٛہہ، یہِ چھِ نیران نٮ۪بَر. تَوَے چھِ أسۍ وَنان ییٚمہِ ساتہٕ ہَسا أسۍ شاہ اَندَر نِوان چھِ، أسۍ ہَسا چھِ آکسیٖجَن نِوان. ییٚمہِ ساتہٕ ہَسا أسۍ شاہ نٮ۪بَر ترٛاوان چھِ، تَمہِ ساتہٕ ہَسا چھِ أسۍ کاربَن ڈاے آکسایڈ ترٛاوان. یہِ کاربَن ڈاے آکسایڈ کَتہِ آو؟ یہِ درٛاو، یہِ آو أتی ییٚمہِ ساتہٕ فُٹ آکسیٖجَن کہِ مَدتہٕ سۭتۍ، تہٕ پَتہٕ یِہوٚے کاربَن ڈاے آکسایڈ چھِ أسۍ نٮ۪بَر ترٛاوان. چوٗنٛکہِ بیٚیہِ درٛاو بَنیٛاو واٹَر، واٹَر چھِ اَسہِ سانہِ باڈی منٛزٕے ضوٚرَتھ روزان. گوٚو یَتھ پرٛاسٮ۪س، گوٚو یہِ چھِ اَکھ تیٚلہِ سُہ اَکھ عمل سانہِ سیلہِ منٛز گژھان، یَتھ عملہِ دوران سون فُڈ پھٕٹان چھُ تہٕ اَمہِ فُڈ منٛز چھِ نیران اٮ۪نَرجی. یَتھ عملہِ چھِ أسۍ وَنان یِہوٚے گٔے رٮ۪سپِریشَن، یِہوٚے گٔے رٮ۪سپِریشَن. گوٚو وۄنۍ ہٮ۪کو أسۍ سِمپٕلی ؤنِتھ، رٮ۪سپِریشَن اِز اے پرٛاسٮ۪س باے وِچ اَوَر فُڈ اِز برٛوکَن ڈاوُن ٹُو رِلیٖز اٮ۪نَرجی. یا ہٮ۪کو أسۍ یہِ کٔرِتھ، دَ پرٛاسٮ۪س باے وِچ اٮ۪نَرجی اِز رِلیٖزٕڈ فرٛام دَ فُڈ، دَ پرٛاسٮ۪س by which energy is released from the food is called respiration. گوٚو یَتھ وَنو أسۍ یہِ حظ گٔے رٮ۪سپِریشَن. گوٚو رٮ۪سپِریشنہٕ خٲطرٕ چھُ آکسیٖجَن آسُن ضٔروٗری، چھِنا؟ یَتھ ییٚمہِ حِساب توٚر اَسہِ فِکرِ کہِ رٮ۪سپِریشَن خٲطرٕ چھُ آکسیٖجَن آسُن ضٔروٗری، سون فُڈ فُٹہِ تیٚلہِ ییٚلہِ اَتھ سۭتۍ آکسیٖجَن رَلہِ. چوٗنٛکہِ یہِ سٲرٕے پرٛاسٮ۪س کَتہِ چھِ گژھان؟ گۄڈنٮ۪تھٕے ووٚن مےٚ یہِ کَتہِ گژھان چھِ سیلہِ منٛز، ووٚن مےٚ ییٚتہِ یہِ چھِ گژھان سیلہِ منٛز. گوٚو دِس تیٚلہِ ہٮ۪کو أسۍ یَتھ بیٛاکھ ناو تہِ ؤنِتھ، یہِ ہَسا چھِ اَتھ اِٹ اِز آلسو کالڈٕ سیلیوٗلَر رٮ۪سپِریشَن. واے؟ بِکاز دِس پرٛاسٮ۪س ٹیکٕس پٕلیس اِن سایڈ دِ سیل، دیٹ اِز واے اِٹ اِز کالڈٕ سیلیوٗلَر رٮ۪سپِریشَن. یَتھ ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ یہِ حظ گٔے سیلیوٗلَر رٮ۪سپِریشَن. اوا تۄہہِ گوٚو سَمٕجھ؟ اگر وۄنۍ وٕچھ کہِ ؤنِو سا گوٚبرو، واے ڈوٗ وی ریسپایر، أسۍ کیٛازِ چھِ تیٚلہِ ریسپریشن ریسپایر کَران؟ تِکیٛازِ اَسہِ چھِ آسان اٮ۪نَرجی ضوٚرَتھ، سانہِ سیلہِ چھِ آسان مُختلِف فَنٛگشَنٕز پٔرفارم کَرنہٕ خٲطرٕ اٮ۪نَرجی ہٕنٛز ضوٚرَتھ، تہٕ اٮ۪نَرجی چھِ مِلان أمِس اَمی ریسپریشنہٕ دورانٕے، تَوَے چھِ یہِ لِوِنٛگ آرگنِزم ریسپایر کَران. تہٕ اَمہِ پَتہٕ وٕچھو أسۍ ٹایپٕس آف ریسپریشن. گوٚو وۄنۍ کیٛاہ تھوٚو تۄہہِ ناو، ریسپریشن کیٛاہ گٔے؟ سُہ پرٛاسٮ۪س ییٚمہِ پرٛاسٮ۪س ذٔریعہِ اَمہِ فُڈ منٛز یُس ڈایجسٹِڈ فُڈ اَسہِ کوٚرمُت چھُ، یُس اَسہِ غذا کھیٚمُت چھُ، اَمہِ منٛز اٮ۪نَرجی رِلیٖز گژھِ، اَمہِ منٛز اٮ۪نَرجی نٮ۪بر نیرِ، اَتھ پرٛاسٮ۪س کیٛاہ چھِ أسۍ وَنان؟ ریسپریشن. وۄنۍ پَرو أسۍ کہِ ریسپریشنَس کٔژ ٹایپ چھِ، ٹایپٕس آف ریسپریشن. اس ٹائپس آف ریسپریشن، یہ ریسپریشن کے کیسے ہو جاتے ہیں، اس کی کتنی ٹائپس ہے؟ اس کے دو، دیر آر ٹو ٹائپس آف ریسپریشن، فرسٹ ون از ایروبک ریسپریشن اینڈ سیکنڈ ون از این ایروبک ریسپریشن. ایروبک ریسپریشن مینس ویچ ٹیکس پلیس
in presence of oxygen. Yem sat as wush ki suun food foot kim ki matra sait oxygen ki matra sait. I draw three cheese. A carbon dioxide plus water plus energy. At gudraina num three cheese bu adra yem sat suun food foot oxygen ki matra sait but I draw num three cheese carbon dioxide water and energy. So when our food is broken down in presence of oxygen, that type of respiration is called aerobic respiration. But what kind of aerobic respiration? The respiration which takes place in presence of oxygen. Use oxygen ki matr sait yim sat respiration gas. Oxygen ki mojoodgi mas respiration gas. Tat respiration is wana is aerobic respiration. Chana gasa? Chunki hama sahi body mas normally kus respiration gasa. Yeh aerobic respiration. Atmas gas chunki food go C6H12O6+ six times oxygen gives. तो यहाँ पर ये हमारा food है, ये इसके साथ क्या मिल गया? Oxygen मिल गया. तो यहाँ पर क्या बनता है? Six times CO2+ six times H2O+ energy. वो ये यहाँ पर सोन गुज़ा या तो food सोन गुज़ा या तो गए respiration. किम की मौजूदगी में ऑक्सीजन की मौजूदगी में गो दिस टाइप ऑफ रेस्पिरेशन इज नोन एज एरोबिक रेस्पिरेशन क्योंकि ये सारी बॉडी में ये एरोबिक रेस्पिरेशन है गसन गो इस हक में व्हाट आर द एंड प्रोडक्ट्स ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर एंड एनर्जी गो ये रेस्पिरेशन इज वन एज एरोबिक रेस्पिरेशन सो उस पर उस इंशाल्लाह एन एरोबिक रेस्पिरेशन ठीक है सर गुड शुक्रिया खुदा हाफिज़ अस्सलाम वालेकुम